جی سینیٹر مشتاق جی، شکریہ مسٹر چیئرمین. میں ایک بہت اہم ایشو کے اوپر مجلس میں بات کرنا چاہتا ہوں. اگرچہ یہاں پہ لوگ کم ہیں لیکن یہ ایشو اتنی اہم ہے کہ اس کو کل پہ نہیں چھوڑا جا سکتا. آپ لوگوں کو علم ہے کہ اس وقت سوشل میڈیا پہ پاکستان کے اندر بھی ایک ایشو چل رہا ہے کہ جو نیدرلینڈ کے سیاستدان ہیں، پارلیمنٹیرین ہیں، گیرٹ ویلڈر، اس نے ڈرا محمد کارٹون 2018 کمپٹیشن کے نام سے ایک بہت ہی شر انگیز قسم کا سلسلہ شروع کیا ہے، اور اس کی وجہ سے یہاں پاکستان میں بھی سوشل میڈیا کے اوپر وہ چیز مختلف انداز سے، کوئی کچھ لوگ اس کو شرنگیزی کے لیے یہاں بھی استعمال کر رہے ہیں، اور پوری دنیا کے اندر ظاہر دنیا کے امن کے لیے یہ خطرہ ہے. ایک چیز چلے میں چاہتا ہوں اس کے اوپر بات کروں اس ہاؤس کے اندر، اور حکومت کو توجہ دلاؤں اس سے پہلے کہ عالمی سطح پہ بھی کچھ ایسے واقعات ہو جائیں جو ہمارے لیے بہت ہی افسوسناک ہو، اور ملک کے اندر بھی اس واقعے کو بدمنی کے لیے اور ایک فساد کے لیے جو ہیں وہ استعمال کیا جا سکے. آپ لوگوں کو علم ہے کہ جو گیرٹ ویلڈر ہیں یہ ایک اینٹی اسلام ایک سیاستدان ہیں، اور اس نے یہ ایک صفحے کا جو ایک منشور دیا ہے 2017 میں بھی اور 2018 میں، بہت پاپولر پالیٹیشین ہے اس وقت نیدرلینڈ کے، اس نے ایک صفحے کے منشور میں کہا ہے کہ میں ڈی اسلامیفیکیشن آف نیدرلینڈ کروں گا. اور ڈی اسلامیفیکیشن آف نیدرلینڈ یہ ہے کہ نیدرلینڈ میں کوئی مسجد نہیں ہوگی، کوئی مدرسہ نہیں ہوگا، قرآن کے اوپر پابندی ہوگی، برقعے کے اوپر پابندی ہوگی، اور فریڈم آف ایکسپریشن کے نام سے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں توہین کی جائے گی، توہینی رسالت کی جائے گی. اور اس کے لیے وہ بڑے عرصے سے، کئی سالوں سے یہ سلسلہ اس نے جاری کیا ہوا ہے. اب اس نے یہ جو کمپٹیشن شروع کی ہے، اس کمپٹیشن میں وہ دنیا بھر سے کارٹونسٹ کو مدعو کر رہا ہے، اور اس کا جو جج ہوگا وہ جج ہوگا بوچ فاؤسٹن. یہ وہ کارٹونسٹ ہے امریکہ کا، ٹیکساس کا، کہ جس نے ٹیکساس میں اس طرح کا ایک کمپٹیشن میں پہلی پوزیشن حاصل کی تھی، اس کو انہوں نے اس پورے کا جج بنایا ہے، اور جو کارٹونسٹ جیتے گا اس کے لیے ہزاروں ڈالر کا انعام جو ہے رکھا گیا ہے. افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ اس میں نیدرلینڈ کی حکومت نے ان کو این او سی جاری کیا ہے، اس کو اجازت دی ہے. میں چاہتا ہوں کہ یہ مسئلہ صرف پاکستان کا، عالم اسلام کا تو ہے ہی، لیکن اس سے پوری دنیا کا امن اور ٹالرنس اور جو ایک ہارمنی ہے وہ وابستہ ہے، اس لیے اس ایوان کے اندر اس کے اوپر بحث ہونی چاہیے. ایک بات تو یہ ہے کہ دیکھیں اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شان ہے یہ ہماری نظریاتی سرحد ہے. اگر کوئی ہماری جغرافیائی سرحد پہ حملہ کریں تو میں سمجھتا ہوں ہم ساری چیزیں معطل کر کے اس پارلیمنٹ میں اسی کے اوپر گفتگو شروع کر لیں گے، لیکن جغرافیائی سرحد سے زیادہ اہم نظریاتی سرحد ہوتی ہے، اس لیے کہ نظریہ پہلے وجود میں آتا ہے اور جغرافیہ اس کے بعد اس نظریے کی روشنی میں وجود میں آتا ہے. یہ ہماری نظریاتی سرحد کے اوپر براہ راست حملہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے کتاب کے اندر فرمایا ہے کہ ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، کہ پیغمبر کا مومنوں کے اوپر ان کے جانوں سے بھی زیادہ حق ہے. ہمیں اپنے جانوں سے اپنا پیغمبر زیادہ عزیز ہے. خود اللہ کے پیغمبر سے امت کو یہ تاکید یہ ہے کہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اسے اپنے باپ سے، اپنے اولاد سے اور اپنی جان سے زیادہ پیارا نہ ہو جاؤں. یہ ہماری ایمان کا حصہ ہے کہ ہمیں اپنی جانوں سے، اپنی ماں باپ سے، اپنی اولاد سے، اپنی دنیا کی سب عزیز ترین چیز سے اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ محبوب ہوں گے اور ان کے ساتھ زیادہ محبت ہوگی. ایک مسلمان کے لیے اس دنیا میں اگر اس کے سامنے توہین رسالت ہو جائے اور وہ زندہ رہے تو اس کی زندگی بے معنی ہو جاتی ہے. اس کی اولاد، اس کی سٹیٹس، اس کی حیثیت، اس کی دنیا کی پوری جو مال و متاع ہے یہ بے معنی ہو جاتی ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس کا نوٹس لینا چاہیے اور فوری طور پر اس کے اوپر کچھ اقدامات کرنی چاہیے. اس میں سے میں کچھ اقدامات تجویز کرتا ہوں. میں نے آج سینٹ سیکریٹریٹ میں یہ ریزولوشن جمع کی ہے. ایک تو اس کے لیے میں آپ لوگوں کی تائید مانگوں گا، لیکن کچھ اقدامات کی طرف میں توجہ حکومت کو فوری طور پر دلانا چاہتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ نیدرلینڈ کی ایمبیسی کے سامنے کو ایک فوری طور پر ایک پروٹیسٹ، ایک احتجاج، اور جو مسلمانان پاکستان کے جذبات ہیں، ریاست پاکستان کا سرکاری مذہب اسلام ہے اور ریاست پاکستان کی ذمہ داری ہے کہ وہ پروٹیکٹ کرے گا اسلام کو، اس شاعر اسلام کو، اس لیے ان کے ساتھ ایک احتجاج ریکارڈ کیا جائے اور نیدرلینڈ حکومت کے اوپر دباؤ ڈالا جائے
کہ ہم تمام سافٹ پاورز کو استعمال کریں گے، تمام چینلز کو استعمال کریں گے، تمام انٹرنیشنل فورا کو استعمال کریں گے کہ ہم اس چیز کو روکیں. دوسرا یہ کریں کہ او آئی سی کا اجلاس خصوصی طور پر بلائیں. یہ 1,70,00,000,000 مسلمانوں کا مسئلہ ہے، 1,70,00,000,000. اس سے پوری دنیا کا امن جو ہے وہ خطرے میں ہوگا. اس سے پوری دنیا کے اندر جو ایک ہم آہنگی ہے، ایک مذہبی رواداری ہے، ایک برداشت کا ماحول اور فضا ہے، اس کو ایک زبردست قسم کا نقصان پہنچے گا. دنیا کو جنگ میں جھونکنے کا اور دنیا کی خونریزی میں دھکیلنے کا یہ ایک منصوبہ ہے جو نیدرلینڈ کے اس سیاستدان نے کیا. تو او آئی سی اور اس میں پھر ای یو کو انگیج کیا جائے، یورپی یونین کو، یونائیٹڈ نیشن کو انگیج کیا جائے، یو این کی جنرل اسمبلی کا کے اندر اس کے اوپر بات کی جائے، اس لیے کہ وہاں کے جو رولز ہیں وہ اس کی اجازت دیتے ہیں. حکومت آرٹیکل 19 پیراگراف 3 اور آرٹیکل 20 آف آئی سی سی پی آر انٹرنیشنل کووننٹ آف سول اینڈ پولیٹیکل رائٹس جو ہیں یونائیٹڈ نیشن ہیں، اس کو استعمال کریں اور اس چیز کو روکیں. اسی طرح یو این ایچ سی آر کی جو رباط پلان آف ایکشن ہے اس کو بھی استعمال میں لائیں اور اس چیز کو روکیں. یورپی یونین کا جو یورپی یونین آف ہیومن رائٹس اینڈ یورپین گائیڈ لائنز آف فریڈم آف بلیف اینڈ ریلیجن، اس کو بھی استعمال کریں اور اس چیز کو روکیں. اسی طرح ایف آئی اے، پیمرا اور جو دوسرے ایجنسیز ہیں پاکستان کے اندر اس چیز کو روکیں. سوشل میڈیا کے اوپر توہین رسالت ہو رہا ہے، سوشل میڈیا کے اوپر قرآن کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، سوشل میڈیا کے اوپر ہماری ایمان کو اور اسلام کو چیلنج کیا جا رہا ہے. حکومتی اداروں کا، خواہ وہ پیمرا ہو، خواہ ایف آئی اے ہو، خواہ وہ دوسرے لا انفورسمنٹ ایجنسی، ان کی ذمہ داری ہے کہ اس بات کو یقینی بنائیں. کانسٹیٹیوشنل ذمہ داری ہے کہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ ان چیزوں کو روکیں، ان کے خلاف کریک ڈاؤن کریں اور ان کو عدالتوں کے اندر گھسیٹا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت اہم ایشو ہے، پورے ایوان کو اس کے اوپر یکجہتی کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور جتنے بھی ملک کے اندر اس کے اوپر کنسنسس ہو اور انٹرنیشنل فورمز میں جو پیو ہے، ریسرچ انسٹیٹیوشن ہے، جو امریکہ کے دوسرے ادارے ہیں، ان کے اپنے اعداد و شمار یہ ہیں کہ 86 کنٹریز کے اندر اینٹی بلاسفیمس لاز موجود ہیں، جو توہین رسالت کے خلاف قوانین ہیں وہ موجود ہیں. پوری دنیا کے اندر اس کے اوپر تقریباً ایک کنسنسس ہے. ہمیں انسانیت کی ضمیر کو جھنجھوڑنا چاہیے اور وہ پیغمبر کہ جنہوں نے عورتوں کو حقوق دیے، جنہوں نے جنگ کے اندر بھی کہا کہ عورت کے اوپر ہاتھ نہ اٹھایا جائے، بچوں کے اوپر ہاتھ نہ اٹھایا جائے، جو غیر نان کمبیٹنٹ ہیں ان کے اوپر ہاتھ نہ اٹھایا جائے، یہاں تک کہ جو پودے ہیں اور جو درخت ہیں اور جو انوائرمنٹ ہیں اس کو بھی نقصان نہ پہنچائیں. اسلام سلامتی کا مطلب ہے، ایمان کا مطلب امن ہے. جو ہمارے امن کے پیغمبر ہیں ان کے شان میں یہ گستاخی ہمیں کسی صورت برداشت نہیں ہے. حکومت پاکستان ہماری ایمانی جذبات کی، ہماری اسلامی جذبات کی ترجمانی کریں اور اس کو ہر صورت میں روکیں. یہ دوسرا دنیا کو تیسری جنگ عظیم میں دھکیلنے کی سازش ہے اور یہ وہ لوگ کر رہے ہیں جو امن کے دائی ہیں، جو ہیومن رائٹس کے دائیں. فریڈم آف ایکسپریشن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی ریسپانسبلٹی نہیں ہے. فریڈم آف ایکسپریشن ریسپانسبلٹی کے ساتھ نتی ہے، ریسپانسبلٹی کے ساتھ اس کی وہ جڑی ہوئی ہے. بغیر ریسپانسبلٹی کے کوئی فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہوگا. اس لیے حکومت پاکستان جو یہ سیشن جاری ہے، اس میں ہمیں بریفنگ بھی دیں، ہمیں یقین دہانی بھی کرائیں کہ اس چیز کو ہر صورت میں روکیں گے. اور ملک کے اندر جو سوشل میڈیا کے اوپر کچھ لوگ ہماری ایمان کو چیلنج کر رہے ہیں، اس کے خلاف پیمرا، ایف آئی اے اور دوسرے لا انفورسمنٹ ایجنسی کریک ڈاؤن کر لیں. شکریہ جی. تھینک یو سینیٹر صاحب. تھینک یو سینیٹر صاحب.